حکیم صاحب، ایان صاحب پوچھ رہے ہیں کہ جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں، جو اسموکر ہیں، ہوں ان کو کھانسی کا بڑا ایشو ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے کوئی ہوم ریمیڈی بتا دیں. ہوم ریمیڈی پہلے تو یہ ہے کہ مطلب جس وجہ سے مسئلہ ہو رہا ہے اس وجہ کو کوشش کریں کنٹرول کرنے کی. سیکنڈلی جو ہے وہ ادرک، ملٹھی، شہد، یہ ساری چیزیں ان کا کعوہ بنا کے پی لیں. یا خالی ملٹھی جو ہے اس کو آپ منہ میں رکھیے سائڈ پہ. چھوٹی الائچی کا میں نے غالباً پہلے بھی بتایا ہوا ہے، چھوٹی الائچی ملٹھی وغیرہ کو منہ میں رکھیں. اگر آپ کے پاس مصری ہے تو اس کو رکھ لیں. اب پھر یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا، خشک کھانسی ہے یا بلغمی کھانسی ہے. خشک کھانسی یہ خیر دونوں کے لیے چل جائیں گے. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ اسٹیم لیں، اس سے بھی فرق پڑتا ہے. کوئی بام شام سینے پہ لگائیں، اس سے بھی معاملات بہتر ہو جائیں گے. اور باقی یہ ہے کہ اپنا گلے کو صاف رکھنے کی کوشش کریں. دوائیوں میں اگر لینا چاہیں تو لوکی سپستہ ہماری جو ہے وہ بہترین چیز ہے. اور جو لو آرش کے نام سے معجون ہے، وہ ان سارے مسائل کے لیے جو نظام تنفس سے ریلیٹڈ سارے مسائل ہیں، چاہے سائنس کا ہو، سر درد، نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ، وہ ان ساروں میں استعمال ہو جاتی ہے. تو ہوم ریمیڈی آپ کو بتا دی، ملٹھی آپ جو سگریٹ نوش ہے نا وہ ملٹھی یا چھوٹی الائچی لازمی یوز کریں.